رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی آدمی وضو کرتا ہے اور اچھا اور مکمل وضو کرتا ہے اور پھر وہ صرف نماز کے ارادے سے مسجد میں آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس طرح خوش ہوتا ہے جیسے لوگ اس آدمی کے ظہور کے وقت خوش ہوتے ہیں جو پہلے غائب ہوتا ہے۔